دکان گو یہ سٹ یہ ووت مے جناب محترم یہ گو ٹھہ وات سون پندہ دہن مز گھے اے ٹی ایم خراب یہ سٹ دکان بہان یہ دکان یل ہمو یہ تنگ آنگ سر بگننگ ٹل دس ڈیٹ چھ منگان پر ڈے ایڈمنسٹریشن اس گوس یہ انشاءاللہ یہ گس ودن 15 ڈیز ممکن 15 ڈیز تھینک یو سر ان کو تر شکریہ سر جی وہ شاہد تھینک یو سر جو ہے وہ تم نے جو لگا ہے وہ کیا چاہیے بھائی دکانا جا بلہ کے بال خاص کرے خاص صاحب چلیا تو دکان گو یہ سٹ یہ ووت مے جناب محترم یہ گو ٹھہ وات سون پندہ دہن مز گھے اے ٹی ایم خراب یہ سٹ دکان بہان یہ دکان یل ہمو یہ تنگ آنگ تنگ سر بگننگ ٹل دس ڈیٹ چھ منگان پر ڈے ایڈمنسٹریشن اس گوس یہ انشاءاللہ یہ گس ودن 15 ڈیز ممکن 15 ڈیز تھینک یو سر ان کو تر شکریہ سر سوناواری میں ہم جن معاملات سے جوجھ رہے ہیں آپ خوب اس کے گواہ ہیں روز بروز آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری عوام کس طرح چھوٹے چھوٹے مسئلوں کے لیے ترس رہی ہے اس کا تذکرہ جو بینک کا تذکرہ آپ نے کیا یہاں پر جو وزٹنگ آفیسرس تھے بار بار آئے ڈاک بنگلہ سنبھل میں آئے اور حال ہی میں ہمارے سیکرٹری میڈیکل سعید عابد رشید بھی بانڈی پورہ میں آئے انہوں نے میٹنگ لے لی اور میٹنگ میں بھی ہر بار یہی ناوگام کے حوالے سے یہ بات اٹھ رہی تھی کہ ایک پسماندہ ہونے علاقہ ہونے کے حوالے سے اور بہت کثیر آبادی والا علاقہ ہونے کے لحاظ سے وہاں پہ جو بیسک فیسلٹیز ہے ان کا بڑا فقدان ہے وہاں پر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کوشش کر رہی ہے ان کو حل کرنے کی لیکن ان کے ذرائع بھی محدود ہے محدود ہونے کی وجہ سے جس میں فنڈنگ کا معاملہ جو ہوتا ہے بڑا ایک سسٹم ہوتا ہے اس سسٹم کو میں چلنے کے لیے ان سے بھی بہت ڈی سی صاحب کو بہت دقتیں جھیلنی پڑتی ہے لیکن میں ان کی ہمت کو داد دیتا ہوں اور اپنے علاقے کے جو ہمارے بزرگ ہے یہاں پر رہنے والے ہیں لکھے پڑھے نوجوان ہیں سوشل ورکرز ہیں جن میں چھوٹا سا موٹا سا انسان میں بھی ہوں کہ ہر بار میں کوشاں رہتا ہوں کہ اپنے عوام کو راحت کیسے دے اس حوالے سے میں نے عابد صاحب کے میٹنگ میں بھی اس کا تذکرہ کیا تھا تو انہوں نے بھی بڑا مجھے اس میں حوصلہ افزائی دی تھی لیکن کل ایک پچھلے دو تین دنوں سے میں اس میں لگا ہوا تھا کہ جموں اینڈ کشمیر کو ہم نے بینک کو ہم نے بار بار ریکویسٹ کی تھی لیکن ریکویسٹ کے کرنے کے باوجود بھی ان سے کوئی مثبت جواب ہمیں نہ ہی مل رہا تھا تین سالوں سے تو میں نے کوشش کی کہ ہم اسٹیٹ بینک آف انڈیا سے ذرا رجوع کریں وہاں سے بھی دیکھیں کیا ہونے والا ہے شاید ہماری اس مصیبت سے ہمیں چھٹکارا ملے تو میں ہمارے اے جی ایم صاحب ہیں وہاں پر فیاض احمد شاہ صاحب ہیں میرے دوست ہیں بچپن کے ہم نے اکٹھے پڑھا لکھا ہے اور وہاں پر شری کانت جی جو ریجنل مینیجر اسٹیٹ بینک آف انڈیا کل انہوں نے ہمارے میرے آفس میں میٹنگ لے لی تھی تو میٹنگ کے حوالے سے میں نے یہ ریکویسٹ کی تھی ان کو کہ میرا ہمارا ایک علاقہ ہے اس علاقے میں بینکنگ فیسلٹی کا جہاں معاملہ ہے بڑا فقدان ہے اس کا تو میں چاہوں گا اگر آپ کوئی کوشش کریں اس حوالے سے اس علاقے کو بھی اپنے میپ پر بینکنگ میپ پر لائے تو انہوں نے اتفاق میری بات سے کیا اور وعدہ کیا کہ کل ہم اپنی ٹیم کو بھیجیں گے اس چیز کو دیکھنے کے لیے اور یقیناً مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آج 11 بجے ان کی ایک ٹیم آ گئی جو انچارج اے ٹی ایمس کا جو ان کا مینیجر ہے وہ آیا دیکھنے کے لیے اور ہم نے آنن فانن میں ناوگام کا رخ کیا اور ناوگام کے بیچ بازار میں پہنچ گئے وہاں جب انہوں نے حالات خود دیکھے ان کا معائنہ کیا علاقے کا معائنہ کیا اور ان کو تسلی ہو گئی نہیں واقعی یہاں پر بینکنگ کی ضرورت ہے سہولیات کی ضرورت ہے کیونکہ یہاں کے لوگ جو کاروبار کرتے ہیں ان کا جو بزنس سیکٹر ہے ان کے جو معاملات ہیں اس معاملات کے حوالے سے یہاں سے بہت سال پہلے ہونے چاہیے تھی اور آن اسپاٹ انہوں نے اپروو کیا اسٹیٹ بینک آف انڈیا کا اے ٹی ایم تو مجھے اور اگلے 2-4 دنوں میں ہمیں پوری امید ہے ان کے وعدے کے مطابق کہ اے ٹی ایم وہاں پر شروع ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے وعدہ بھی کیا اے ٹی ایم ہونے کے ساتھ ساتھ کہ ایک برانچ کا بھی ہم سوچ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اگر ہم کامیاب رہے اے ٹی ایم میں تو برانچ کا بھی اطلاق وہاں پر ہوگا اس سے اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی اس ٹیم کو جس میں اے جی ایم فیاض احمد شاہ صاحب تھے اور اس میں جو شری کانت جی جو ریجنل مینیجر تھے اور جہاں محمد افضل صاحب جو میرے بھی کئی کلاس فلو رہے ہیں پچھلے 25 سالوں کے بعد ہماری ملاقات ہوئی میں ان کا تہی دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری اس عوام کو راحت پہنچانے کے لیے جو کل سے اقدام اٹھائے آن ٹوز رہے بہت بہت شکریہ ان کا اور ان سے انشاءاللہ تعالی آگے آنے والے جو بھی پروگرامز پروجیکٹس ہوں گے ہم ان کے ساتھ ساتھ کام کریں گے تاکہ ہم اپنی عوام کو راحت دیں